बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे थे और अपने भाई हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से 14 साल छोटे थे। उनकी शादी रफ़का बिनते बतवाइल से हुई और इनके यहाँ 2 बेटे पैदा हुए। एक का नाम ईसू था जिसे अहले अरब ऐस कहते हैं, वो रूमियों का जद अमजद है, और दूसरे बेटे का नाम याकूब रखा गया। उन्हीं का नाम इसराइल भी है और इस वजह से उनकी औलाद बनी इसराइल कहलाई। कहते हैं बड़ा बेटा होने की वजह से हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ईसो से ज़्यादा मोहब्बत रखते थे और रफ़का को याकूब अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मोहब्बत थी क्योंकि वो छोटे थे। जब हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम बूढ़े हो गए तो उनकी नज़र कमज़ोर हो गई थी। एक दिन उन्होंने अपने बेटों से कहा कि कोई जानवर शिकार करके उन्हें उसका गोश्त खिलाएं। जो बेटा खिलाएगा वो उसके हक में दुआ करेंगे। ईसू शिकार के लिए निकल गया और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी वालदा के कहने पर अपनी बकरियों में से ज़बह करके अपने वालिद का पसंदीदा खाना तैयार किया और भाई के आने से पहले वालिद को पेश कर दिया। हज़रत इसहाक ने दुआ फरमाई कि मेरे जिस बेटे ने मुझे खाना खिलाया, अल्लाह करे वो अपने भाइयों से ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ हो, वो उनका और बाद वाली कौमों का सरदार हो और उसके रिस्क और औलाद में इजाफा हो। जब हज़रत याकूब दुआ लेकर चले गए तो ईसू भी वालिद के हुक्म के मुताबिक खाना लेकर हाजिर हुआ, और जब उसे पता चला कि याकूब अलैहिस्सलाम पहले ही आ चुके थे और दुआ ले चुके थे तो उन्हें याकूब अलैहिस्सलाम पर गुस्सा आया और वो सोचने लगा कि वालिद की वफात के बाद भाई को मार डालेगा। लेकिन हज़रत इसहाक ने ईसू को मना किया कि तू ऐसा ना करना, मैं तुझे भी दुआ देता हूँ कि तुझे और तेरी औलाद को ज़रखेज़ ज़मीन मिले और रिस्क और फलों में इजाफा हो और तेरी नस्ल से बहुत मखलूक पैदा हो। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद याकूब अलैहिस्सलाम की वालदा को डर था कि ईसू उन्हें नुकसान ना पहुंचा दे, इसलिए उन्होंने याकूब अलैहिस्सलाम को लाबान के पास हरान के इलाके में भेज दिया जहां उनके मामू थे। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उस रोज़ रात के पहले पहर मामू के पास जाने के लिए निकल खड़े हुए। रास्ते में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उस रात और दूसरे दिन चलते रहे और फिर रात के किसी पहर एक गांव के बाहर जंगल में एक पत्थर को तकिए की जगह सर के नीचे रख कर सो गए। वो ख्वाब में देखते हैं कि आसमान से ज़मीन तक एक सीढ़ी लगी हुई है जिससे फरिश्ते ऊपर चढ़ और नीचे उतर रहे हैं। इसी दौरान अल्लाह ताला हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से मुखातब होते हैं कि मैं तुझको अनकरीब बरकत दूंगा और तेरी औलाद को कसीर कर दूंगा, ये ज़मीन तेरे लिए कर दूंगा और तेरे बाद तेरी औलाद के लिए भी। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम नींद से बेदार हुए तो इंतहाई खुश थे। आप अलैहिस्सलाम ने मन्नत मानी कि अगर वो अपने वालिदैन की तरफ सलामती के साथ लौट गए तो इस जगह जहाँ ख्वाब नजर आया था अल्लाह अज़्ज़वजल की इबादत के लिए एक घर बनाएंगे। नीज ये मिन्नत भी मानी कि जो कुछ अल्लाह ताला उन्हें देगा उसका 10वां हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर को तेल लगाया जिस पर सर रख कर सोए थे ताकि वापसी में उसके जरिए जगह की निशानदेही हो सके। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामू के पास पहुंचे तो उनकी 2 बेटियां थीं। बड़ी का नाम लिया और छोटी का राहील। उन्हें राहील ज्यादा पसंद थी और उनके मामू ने भी उनका रिश्ता मंजूर कर लिया और शर्त रखी कि उसके आप 7 साल तक उनकी बकरियां चराएं। 7 साल गुजरे तो मामू ने उन्हें लिया से शादी करने के लिए कहा क्योंकि वो बड़ी थी और उसके होते हुए छोटी बेटी की शादी नहीं कर सकते थे, और कहा कि अगर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम राहील से शादी करना चाहते हैं तो लिया से निकाह कर ले और मजीद 7 साल उनकी खिदमत करें। चुनांचे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का निकाह दोनों बहनों से हो गया
اس وقت کی شریعت کے مطابق یہ جائز تھا اور ایسا تورات کے نزول تک ہوتا رہا۔ اب شریعت محمدیہ میں کوئی بیک وقت دو بہنوں کو نکاح میں نہیں رکھ سکتا، اور قرآن مجید چونکہ آخری آسمانی کتاب ہے اور اس میں کسی وقت بھی کوئی ترمیم و تنسیخ نہیں ہو سکتی۔ غرض حضرت یعقوب علیہ السلام کے کل 12 بیٹے تھے، جن کے نام یہ ہیں: روبیل، شمعون، لاوی، یہودا، دان، نفتالی، جاد، حشیر، اساخر، زائلون، یوسف اور بنیامین، اور ایک بیٹی بھی تھی جس کا نام دینا تھا۔ ان میں سے یوسف علیہ السلام اور بنیامین راحیل کی اولاد تھے۔ اللہ پاک نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو بہت مال اور اولاد سے نوازا، اور پھر وہ اپنے مال اور آل اولاد کے ساتھ اپنے علاقے کنعان کی طرف واپس لوٹے، لیکن ان کے دل میں اب بھی وہ خیال تھا کہ شاید حضرت عیسی علیہ السلام کا غصہ نہ گیا ہو اور وہ مجھ کو مار ڈالے۔ اتفاقاً حضرت عیسی علیہ السلام بھی شکار کو نکلے ہوئے تھے اور راستے میں ہی ملاقات ہو گئی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے قافلے کو سمجھا دیا تھا کہ اگر ان کا بھائی پوچھے کہ یہ مال مویشی اور قافلہ کس کا ہے تو کہہ دینا کہ عیسی کا ایک غلام ہے جس کا نام یعقوب ہے، یہ سب اس کا ہی ہے، اور وہ خود قافلے میں چھپ گئے۔ جب بکریوں کے ساربان حضرت عیسی علیہ السلام کے پاس پہنچے تو انہوں نے دریافت کیا کہ یہ بکری خانہ کس کا ہے، اور انہیں وہی جواب ملا جو حضرت یعقوب علیہ السلام نے سمجھا رکھا تھا۔ یہ سن کر وہ آبدیدہ ہو گئے اور کہنے لگے، یعقوب میرا غلام نہیں، میرا بھائی ہے اور مجھے جان سے زیادہ عزیز ہے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ سنا تو ان کے دل سے ڈر جاتا رہا اور وہ سامنے آ کر اپنے بھائی سے بغل گیر ہوئے۔ دونوں بھائیوں نے ایک دوسرے کو بوسہ دیا اور دیر تک ماضی کی یادوں میں کھوئے رہے۔ بیت المقدس کی تعمیر حضرت یعقوب علیہ السلام نے کچھ دن بڑے بھائی کی میزبانی میں گزارے، پھر ان سے اجازت چاہی۔ عیسی نے بہت سے تحفے تحائف دے کر عزت و احترام کے ساتھ چھوٹے بھائی کو رخصت کیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اچھی طرح یاد تھا کہ 20 سال پہلے جب وہ اپنے ماموں کے پاس جا رہے تھے تو انہوں نے منت مانی تھی کہ اگر وہ اپنے والدین کے پاس سلامتی کے ساتھ لوٹ گئے تو جس جگہ خواب دیکھا تھا وہاں اللہ کا گھر بنائیں گے۔ لہٰذا وہ 20 سال پرانے راستوں کو یاد کرتے ہوئے یروشلم کے قریب اس بستی تک پہنچ گئے جس کے باہر انہوں نے قیام فرمایا تھا۔ بستی کے باہر خیمے نصب کر دیے گئے اور پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کے ساتھ اس پتھر کی تلاش شروع کر دی جس پر انہوں نے تیل لگایا تھا۔ چونکہ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال تھی سو جلد ہی وہ اس پتھر کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئے۔ جس جگہ وہ پتھر نصب تھا وہ بستی کے ایک شخص شخیم بن جمور کی ملکیت تھی۔ آپ علیہ السلام نے 100 بھیڑوں کے بدلے ان سے یہ جگہ خریدی اور پھر اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر وہاں ایک عبادت گاہ تعمیر کی۔ یہی جگہ آج بیت المقدس کہلاتی ہے۔ بیت المقدس میں قیام کے دوران حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ حضرت راحیل علیہ السلام کے یہاں دوسرے بیٹے بنیامین کی پیدائش ہوئی، لیکن دوران زچگی وہ انتقال کر گئیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں بیت لحم میں سپرد خاک کیا اور قبر کے سرحانے نشانی کے طور پر ایک پتھر گاڑ دیا۔ آج بھی حضرت راحیل علیہ السلام کی قبر اور وہ پتھر موجود ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنی بیوی حضرت راحیل سے بہت محبت تھی، لہٰذا ان کے انتقال سے انہیں سخت صدمہ پہنچا اور وہ بیت المقدس کی سکونت ترک کر کے اپنے والد کے پاس خبرون چلے آئے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں آپ علیہ السلام کے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی سکونت پذیر تھے۔ اس دوران بڑے بھائی عیسی بھی وہاں پہنچ چکے تھے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے دونوں بیٹوں کی موجودگی میں 180 سال کی عمر میں وفات پائی۔ جب اللہ پاک نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو پیغمبری عنایت فرمائی تو کنعان میں بہت مخلوق خدا پر ایمان لائی اور ہدایت پائی۔ عیسی علیہ السلام کو بھی
ان کی پیغمبری کی دلیل پہنچی اور ان کو بھی اس کا یقین ہو گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کے ساتھ کنعان میں بود و باش اختیار کی اور حضرت عیسی علیہ السلام یہاں سے رخصت ہو کر اس جگہ پہنچے جہاں آج روم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان کے ایک بیٹے کا نام روم تھا اور یہ بستی اسی کے نام سے آباد ہوئی۔ انہوں نے وہیں جا کر انتقال فرمایا۔ ان کی اولاد میں سے حضرت ایوب علیہ السلام کے سوا کوئی دوسرا نبی نہیں ہوا اور باقی تمام پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے ہوئے۔ جزاک اللہ۔